زندگی کس قدر ستاتی ہے، شاعری کھول کر بتاتی ہے۔ یہ کاغذ کے ٹکڑے جن کو ہم روپیہ، پاؤنڈ، ین، ریال، درہم، ٹکا، لیرہ اور ڈالر کے نام سے جانتے ہیں، آدمی کو موسم سے بے نیاز کر دیتے ہیں۔ موسم کا زور بھی صرف ان پر چلتا ہے جن کے سروں پر بوجھ، پاؤں میں چھالے اور ہاتھوں میں درانتی ہوا کرتی ہے، یا جو اپنی ماں کے زیور کے عوض ڈگری نام کا کوئی پرزہ تھامے دفتروں کی خاک چھانتے پھرتے ہیں۔ ستاروں سے پرے کیوں ڈھونڈتے ہو تم جہاں کوئی، یہیں پر دوسری دنیا ہے ہر دیوار کے پیچھے۔ یہ موسم اپنی اکڑ فوں صحرائے تھل میں بھوک سے بلکتے بچوں پر تو دکھا سکتا ہے، اسلام آباد کے شیش نگر میں نہیں۔ یہ موسم کشمیر اسکردو کے کسی دور دراز دیہات میں کسی ٹوٹی چھت والی بڑھیا کی بجھتی آنکھوں کا نور تو لوٹ سکتا ہے، لیکن اس کا زور لاہور کراچی میں بسی کسی شداد کی جنت پر نہیں چلتا۔ اگر ہوں پیٹ میں لقمے تو بدل جاتے ہیں موسم بھی۔ مئی میں برف پڑتی ہے، دسمبر گرم ہوتا ہے۔ میں نے عالم خیال میں اینٹوں کے بھٹے پر کام کرتے ایک بچے سے پوچھا کہ بیٹا آپ کی عمر تو اسکول جانے اور کھلونوں سے کھیلنے کی ہے، آپ اس جہنم میں کیا کر رہے ہیں؟ تو وہ کچھ یوں گویا ہوا، میرے بچپن کے بن ہر سو اداسی ہی اداسی تھی، کھلونے رکھ دیے میں نے کہ دنیا کھیل لے مجھ سے۔ پھر پوچھنے لگا کہ انکل، یہ جو بچپن کا ایک موسم ہے، سارے بچوں پہ کیوں نہیں آتا؟ مجھ سے کوئی جواب نہ بن پڑا تو جان چھڑانے کو کہہ دیا کہ بیٹا، محنتی اللہ کا دوست ہوتا ہے اور آٹے روٹی کے لیے ہاتھ پاؤں تو ہلانے پڑتے ہیں۔ عجیب قاتلانہ مسکراہٹ کے ساتھ کہنے لگا کہ چاچو، 4 لقمے ہی توڑے تھے میں نے، میرا بچپن ہی کھا گیا آٹا۔ اس کے پہلو میں بیٹھی اس کی ماں گارے کا پیڑا اینٹ کے سانچے میں تھونپ رہی تھی۔ اس نے خاموش نظروں سے مجھے گھورا، ان آنکھوں میں ہڈیوں تک اتر جانے والی سردی کے ساتھ ایک سوال بھی درج تھا۔ ایک دھرتی ہے، ایک سورج ہے، دن نکلتا ہے مختلف لیکن تم اجالے کا نام دیتے ہو اور ہم تیز دھوپ کہتے ہیں۔ میں اپنی تلخ نوائی کے لیے ذرہ برابر بھی شرمندہ نہیں، بلکہ میری خواہش ہے کہ کاش زر کی طاقت سے اپنے لیے موسموں کی تفریق ختم کرنے والے میرے سامنے تشریف فرما ہوتے۔ کاش اطلس و کم خواب میں ڈوبی بیگمات میرے سامعین میں شامل ہوتی، منہ میں سونے کا چمچ لے کر پیدا ہونے والے شہزادوں کے کانوں میں میرے الفاظ کا سیسا اترتا، تو ان کو بتاتا کہ ایک طرف مزدور ہے جو دعا کرتا ہے کہ کاش میری اور میرے بچوں کی روٹی ہضم نہ ہو، کہ سرکار کی طرف سے مقرر کردہ کم از کم اجرت میں خاندان سمیت دن بھر میں بمشکل ایک وقت ہی کھایا جا سکتا ہے، تو دوسری طرف تم ہو کہ جو مزدوروں اور محروم کا خون چوستے ہو۔ تم انسان نہیں بلکہ سرمایہ دار، ذمہ دار، بیوروکریٹ کے روح میں اقتدار سے چپکی خون اشام جونکے ہو، جن کا سب سے بڑا مسئلہ ہی بد ہضمی ہے۔ غریب روٹی کے حصول کے لیے بھاگتا ہے اور تم مرغن غذائیں ہضم کرنے کے لیے جاگنگ کرتے ہو۔ تم موسموں کو بھی ریموٹ کنٹرول سے چلاتے ہو۔ تمہارے ہاں مئی میں بھی برف پڑتی ہے اور دسمبر گرم بھی ہوتا ہے۔ یقین نہ آئے تو یوم مزدور پر منعقدہ کسی تقریب کا منظر یاد کرو۔ پی سی، شیرٹن، میریٹ اور اواری میں مزدوروں کے غم میں گھلتے ہوئے جب تم یکم مئی کو اکٹھے ہوتے ہو تو موسم کا تذکرہ بھی کچھ یوں کرتے ہو کہ سنا ہے اس بار کافی گرمی پڑ رہی ہے۔ تم دسمبر کے جاڑے کا تذکرہ بھی صرف خبروں میں ہی سنتے ہو۔ تمہارے ہاں پسینہ پونچھنے کے لیے بھی ٹیشو کے طور پر ڈالر استعمال ہوتا ہے۔ عجیب تماشا ہے کہ تم مر بھی جاؤ تو زندہ رہتے ہو اور ہم جیتے جی بھی موسموں کے بوجھ تلے مدفون۔ تیرے دل کی بات لکھوں تو تالی ہے،
اپنے من کا حال کہوں تو گالی ہے، تیری شب میں روشن چاند ستارے ہیں، میرے دن کی صورت کیسی کالی ہے۔ تیرے در پہ خوشبو پہرا دیتی ہے، میرے گھر کے باہر گندی نالی ہے۔ سارے پھول تو چن کر تو لے جاتا ہے، کانٹوں کی زد میں جو ہے وہ مالی ہے۔ شاہ رگ پہ تو دانت جمائے بیٹھا ہے، پھر کہتا ہے ان آنکھوں میں لالی ہے۔ بات محض دو موسموں کی نہیں، یہ غربت اور امارت کی دو انتہاؤں کا تذکرہ ہے۔ دسمبر کا جاڑا ہو یا جون کی دوزخ، زرداروں کی صحت پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑتا۔ دسمبر صرف اس کی ہڈیوں کا گودا جماتا ہے، جس کا گزر بسر صرف دہاڑی پر ہو۔ جون کا دہکتا الاؤ صرف اسے جھلساتا ہے جس کے بدن پر نمکین پسینے سے گلا سڑا پیرہن ہو۔ شیش محلوں کے باسیوں کے ہاں دھوپ محض وٹامن ڈی کے حصول کا ایک ذریعہ ہے اور سردی مہنگے گرم کپڑوں کی نمائش کا وسیلہ۔ جس طبقے کے محنت اور مشقت کی بدولت میں 400 رنگ و نور کی بارش دیکھتا ہوں، وہ اندھیروں میں ٹکرے مار رہا ہے۔ میں ایک عام سا آدمی ہوں، میرے پاس چند ٹوٹے پھوٹے الفاظ کے سوا کچھ نہیں۔ کوئی زردار نہ میرا مخدوم ہے اور نہ ہی مجھے اس سے کسی بھی قسم کی عقیدت ہے۔ میرے پیر میرے مرشد تو وہ ہیں جن کا پسینہ میری دھرتی کی رگوں میں خون بن کر دوڑ رہا ہے۔ ہاں وہی خالی جیبیں ٹٹولنے والے، ننگے پاؤں یہ دوڑنے والے، چھالے کانٹوں سے پھوڑنے والے، بھوسی ٹکڑے ابالنے والے، تن پہ پتوں کو ٹانکنے والے، کل کو کل پر ہی ٹالنے والے، جن کی بنتی ہے آگ پانی سے، جن کو مٹی سلام کرتی ہے، جن کی آنکھیں اٹھیں تو بارش ہو، جن کی مٹھی میں دنیا آ جائے، جن کے ماتھے پہ آسمان ہو فدا، دنیا جن کو غریب کہتی